علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، علم ایک ایسا خزانہ ہے جسے کوئی بھی چرا نہیں سکتا۔ تو جب بھی آپ کسی ویڈیو کو دیکھیں تو اپنے نالج کو بڑھانے کے لیے اور مکمل دیکھا کریں تاکہ ویڈیو کی آپ کو سمجھ آ سکے۔ دوستو، میرا چینل مونیٹائز ہو یا نہ ہو، لیکن آپ ایک چیز محسوس کریں گے کہ میرے سکیل میں اضافہ ہو رہا ہے اور میری ویڈیوز پہلے سے بہتر ہو رہی ہیں۔ ایک اور چیز بھی آپ نوٹ کریں گے کہ بولنے کا انداز بھی الحمدللہ زیادہ اچھا ہو رہا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے کہ کس طرح اپنی ویڈیوز میں ان شارٹ ایڈیٹر کو یوز کرتے ہوئے ساؤنڈ ایفیکٹ ڈال سکتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے التماس ہے کہ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک بھی کر لیں۔ آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ان شارٹ ایڈیٹر کو اوپن کریں۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں سے آپ ویڈیو اٹھا لیں یا کوئی فوٹو اٹھا لیں۔ اگر آپ ویڈیو میں ایفیکٹ ڈالنا چاہتے ہیں تو ویڈیو اٹھا لیں۔ اس کے لیے آپ کو ویڈیو پہ کلک کرنا ہوگا اور نیو سے اپنی وہ ویڈیو لے لینی ہوگی جس پہ آپ ایفیکٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں اس ویڈیو پہ ایفیکٹ ڈالنا چاہتا ہوں تو میں یہ ویڈیو لے لیتا ہوں۔ یہ ویڈیو اب آپ اس جگہ کا انتخاب کریں گے جہاں آپ ایفیکٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں یہاں پہ ایفیکٹ ڈالنا چاہتا ہوں۔ آپ اپنی ویڈیو پہ کلک کریں۔ کلک کریں گے تو آپ دیکھ لیں کہ ویڈیو کے ارد گرد جو ہے وہ دائرہ سا نمودار ہو چکا ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں یہ سائڈ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، یہ سائڈ۔ جب یہ نمودار ہوگا تو آپ کے پاس یہاں پہ آپشن، کافی زیادہ آپشن اوپن ہو جائیں گے۔ تو آپ یہاں سے اس ویڈیو کو کٹ کر لیں۔ جہاں پہ آپ نے ساؤنڈ ایفیکٹ ڈالنا وہاں سے ویڈیو کو کٹ کر لیں اور اتنا کٹ کر لیں جہاں تک آپ ایفیکٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہ کٹ کر لی۔ اب اس حصے کو آپ میوٹ کر لیں۔ یا تو آپ میوٹ کر سکتے ہیں یا میوٹ نہ بھی کریں تو اسی پہ ایفیکٹ ڈالیں گے تو وہ مکسنگ ہو جائے گی۔ یا آپ اس کو میوٹ کر لیں۔ یا یہ حصہ میوٹ ہو چکا ہے۔ اب آپ اس میں ایفیکٹ ڈالیں گے۔ ایفیکٹ ڈالنے کے لیے آپ یہ میوزک والا بٹن آپ تلاش کر لیں۔ میوزک والا آپ کو یہاں شو بھی ہو رہا ہوگا۔ یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں 3 آپشن آپ کے پاس آئیں گے۔ یہاں سے آپ میوزک کوئی ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے میوزک ایڈ کریں گے اور یہاں سے یہ ساؤنڈ ایفیکٹ والا بٹن ہے، یہاں پہ آپ کو ایفیکٹ لکھا ہوا نظر بھی آ جائے گا۔ اور یہاں سے اگر آپ کوئی آواز ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ آواز ریکارڈ کریں گے۔ تو میں اس ایفیکٹ والے بٹن پہ کلک کرتا ہوں۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ کافی ایفیکٹ آ جائیں گے۔ تو یہ تمام آپ کو ایفیکٹ نظر آ رہے ہیں۔ اس کے لیے آپ کے پاس انٹرنیٹ کا آن ہونا ضروری ہے۔ انٹرنیٹ کو آن کرتے ہیں۔ یہاں سے انٹرنیٹ کو آپ آن کریں گے کیونکہ جتنے بھی ایفیکٹ ہیں وہ انٹرنیٹ کے ذریعے ہی پلے ہوں گے۔ یہاں سے پاپولر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جو بھی ایفیکٹ آپ کو پسند آئے وہاں آگے آپ کو یوز کا بٹن نظر آ جائے گا، جس طرح یہ نظر آ رہا ہے۔ فار ایگزامپل میں اسے ہی استعمال کرنا چاہتا ہوں تو میں اس پہ کلک کروں گا۔ جب کلک کر لوں تو یہ ایفیکٹ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آ چکا ہے۔ یہ دیکھو، پلے کر کے دیکھ لیں۔
خیال ہے آپ کو آواز نہیں سنائی دی ہوگی. والیوم بڑھانا تو بڑھا سکتے ہیں، کیونکہ آواز والا بٹن جو ہے وہ میں استعمال کر رہا ہوں، میک استعمال کر رہا ہوں، اس لیے یہ آپ کو آواز سنائی نہیں دے رہی ہوگی. تو اس طرح آپ جہاں چاہیں ایفیکٹ ڈال سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا، چینل پہ نئے تو سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.